जिसके ऊपर लोहे की छत है, उसके नीचे 5 घंटे हमें बिठाए रखा है और हमें अंदर नहीं जाने दिया। वैसे तो ये ओपन ट्रायल है, लेकिन कौन है ये ऊपर से कांटे लगा रहा है? आखिरी समाअत के ऊपर इमरान खान साहब के साथ मैं मौजूद था और उन्होंने मुझे कहा कि आप मीडिया के लिए पॉइंट नोट करते रहें, क्योंकि 9 मई के हवाले से उन्होंने गलत स्टेटमेंट्स चलानी है और बाकी भी, तो आपने ऐसा करना है कि यहाँ पर खड़े होकर हर चीज़ नोट करनी है। मैं नोट करता रहा। फिर उन्होंने मुझे बैठ के कुछ इंस्ट्रक्शंस दी। फिर बुशरा बीबी साहबा ने मुझे बैठ कर इंस्ट्रक्शंस दी और उन्होंने कहा कि आपने ये बात जाकर करनी है। तो मैंने आकर बात की और मैंने उसके अंदर बड़ा खुलेआम बताया कि इस तरह से हमें हर्डल्स आई और खान साहब ने बड़ा वाज़ेह तौर पर हमारे साथ खड़े होकर कहा कि क्यों कर्नल साहब कंट्रोल कर रहे हैं, क्यों सारी चीज़ों को वो कंट्रोल करके चाहते हैं कि जेल जो है उनकी मर्ज़ी के मुताबिक चले। उनकी क्या अथॉरिटी है यहाँ पर? उनका क्या काम है कि वो वकीलों की तजलील करें? आज भी उन्होंने मुझे कहा कि आपने जाकर बात करनी है और मुझे मैसेज आया। तो मैं आपको वाज़ेह कहना चाहता हूँ कि जब नैब के प्रोसिक्यूटर वकील जाते हैं, उन्हें प्रोटोकॉल हासिल होते हैं, उनकी गाड़ियाँ अंदर जाती हैं, 12 हो, 14 हो, 16 हो, 18 हो, किसी वकील के ऊपर पाबंदी नहीं है और गाड़ियों में अंदर जाते हैं। हमें शेड में बिठाए रखते हैं, हमें अंदर नहीं जाने देते। और ओपन ट्रायल के हवाले से पहले भी हम हाई कोर्ट के अंदर गए और हाई कोर्ट ने ये कहा कि किसी सूरत ये ओपन ट्रायल नहीं है और उस वजह से वो जो सारी प्रोसीडिंग थी वो नल एंड वाइड हुई और अब ये दोबारा उसी तरह से नामालूम लोग कौन है। हमारे लोग वहाँ पर, वो आमर वज़ीर है और हमारे PTI के वर्कर वो आए हुए थे, नादिया खटक है, बाकी हैं, लेकिन अंदर नहीं जाने देते। और नामालूम लोग पत्नी कौन है, वो कहते हैं जी हम PTI से हैं। हम तो नहीं जानते उन्हें। किसने आपको भेजा है? किधर से आपका PTI से ताल्लुक है? हम उनसे कहते हैं कोई एविडेंस दिखा दें, कोई उनके पास आज तक तस्वीर नहीं होगी और वो वहाँ पर आकर समाअत में बैठे होते हैं। इसके अलावा जो खान साहब ने मुझे कहा कि आप जो है वो जाकर नईम को कहिएगा कि ये बात करें जो इस वक्त IPPs का मसला है। खान साहब बड़ा कंसर्न है इस हवाले से कि अवाम बिजली के बिलों से तंग है, अवाम बिजली के बिल नहीं अदा कर पा रही। आज जो मुलाजम जिसकी 20,000 तनख्वाह है वो 30,000 बिल कैसे देगा? बच्चों की फ़ीस है, आपका हेल्थ का मसला है, आपने खाना खाना है, आपने अपनी फैमिली को पालना है, आगे अपने बच्चों की शादियां करनी, कैसे वो सारी चीज़ें मैनेज करेगा? तो ये जो पहाड़ बिजली के बिलों की मद में गिराए जा रहे हैं, वो बिजली की हम पेमेंट करते हैं जो कि हम बिजली इस्तेमाल ही नहीं करते। उन्होंने बड़े गहरे कंसर्न की और उन्होंने कहा कि आपने जाकर करना है कि काजी फाइज़ा साहब वो क्यों हमारे केसेस सुन रहे हैं। आज भी एक फ़ैसला आया है, उस फैसले के तहत उन्होंने 3 जो नून लीग के MNA हैं उनको बहाल कर दिया है। पहले इलेक्शन के अंदर डाका डाला गया, फिर उससे पहले आपको पता है कि बल्ले का निशान, और इलेक्शन से पहले इलेक्शन के बाद सारी चीज़ें पता है। फिर मखसूस नशिस्तें और जमातों को दी गई। फिर जब फैसला आया और फैसले के अंदर भी काजी साहब जहाँ पर खड़े थे आप सबको पता है, और अब एक्ट लेकर आए हैं कि उस फैसले के ऊपर अमल दरामद ना किया जाए, साथ में हमारी सीटें जो हैं वो वापस ले रहे हैं। उनको ये है कि अगर ये फैसला तो है, ये तो तहरीक इंसाफ के हक़ में हो गया है, बेसिकली तो इंसाफ के ऊपर फैसला हुआ है ना, तो वो ये समझ रहे हैं कि मखसूस नशिस्तों से इनकी तादाद जो है वो ना कहीं बढ़ जाए। और इधर से इनके MNAs जो हैं वो पहले तो हमने फार्म 45 के मुताबिक, सारे फार्म 47 के मुताबिक जिनको जितवाया गया, हमारे जो जीते लोग उनको हराया गया। फिर उन्होंने कहा कि मखसूस नशिस्तें, और अब इस तरीके से वो कर रहे हैं। और 9 मई के हवाले से मैं बड़ा क्लियर करना चाहता हूँ, खान साहब ने कहा कि जिसने CCTV फुटेजेस चुराई वो 9 मई का असल किरदार है, और उन्होंने कहा कि माफ़ी वो मांगे जिन्होंने एक साबिक वज़ीर आज़म को इस्लामाबाद हाई कोर्ट से अगवा किया, फिर हमारे लोगों को शहीद किया, हमारे लोगों को ज़ख्मी किया, हमारे लोगों को पैरालाइज़ किया। और मैं 9 मई के हवाले से मैं आपके सामने 1-2 चीज़ें रखना, जो मैंने कल एक ट्वीट किया था, वो ये रखना चाहता हूँ कि एक बंदा मुझे रात को मिला है किसी जगह पर चाय पे, तो उसने बताया है कि इमरान खान साहब की
کو جب اغوا کیا گیا تھا تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا تھا کہ یہ رینجرز جو ہے یہ کہاں سے آ گئیں, ان کو کس نے تعینات کیا. تو اس کے اوپر جو نوٹیفیکیشن نکالا گیا تھا, وہ جو نوٹیفیکیشن یوسف نسیم کھوکھر انٹیریئر سیکٹری جو اس نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر پیش کیا تھا, وہ نوٹیفیکیشن کیسے نکالا گیا تھا اس کا بیک گراؤنڈ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. نمبر 1, جب اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا کہ بتایا جائے کہ رینجر کیسے تعینات ہوئی, کیسے نوٹیفیکیشن ہوا, ایک میٹنگ جو ہے فوری ارجنٹ جو ہے وہ کنڈکٹ کی گئی. وہاں پر یوسف نسیم کھوکھر صاحب, اس کے ساتھ جو جوائنٹ سیکرٹری ہیں ملک رمضان صاحب, پھر آپ کے ڈپٹی کمشنر عرفان میمن صاحب اس وقت تھے, اور پھر جو ہے وہاں پر جو میٹنگ ہوئی, میٹنگ کے اندر کیا ہوا تو جو رمضان صاحب ہیں پہلے تو انہوں نے ان کی سیکرٹری انٹیریئر کی حالت, اب آپ جو ہے نا یہ اپنے اوپر معاملہ ہے تو آپ ہی بتائیں کہ یہ رینجر کا نوٹیفیکیشن کیسے ہوا ہے. اس نے کہا کہ نہیں یہ تو مجھ سے کہہ رہے ہیں. پھر جب اوپر سے دعا اور سیکرٹری انٹیریئر کو انہوں نے کہا کہ بھائی مسئلہ حل کر کے نکالنا ہے, ہم نے یہ نوٹیفیکیشن وہاں پر پیش کرنا ہے. تو نوٹیفیکیشن کیسے انہوں نے کہا پیش کرنا ہے, انہوں نے کہا جی بیک ڈیٹیں. وہاں سے ہی فون ہوتا ہے جو ڈپٹی کمشنر ہے اسلام آباد عرفان میمن نے بیک ڈیٹوں سے ایک نوٹیفیکیشن نکالا جس میں وہ کہتے ہیں کہ ہائی کورٹ میں شدید خدشات ہیں, سیکیورٹی کے کنسرنز ہیں, تو وہاں پر رینجرز جو ہیں وہ ہمیں چاہیے. اب آپ کے سامنے میں اس لیے یہ رکھ رہا ہوں کہ یہ کیسے 9 مئی کو پورا پلان کیا گیا اور کیسے یہ اس کے اندر جو ہے ایویڈنس اپنی مکمل کرنے کے لیے یہ ساری کارروائی کی گئی. اس نے کیا کیا, اس نے ڈی سی نے لکھا, کس کو لکھا, سیکرٹری انٹیریئر کو, یوسف نسیم کھوکھر کو, کہ جناب یہ ہمیں چاہیے. وہاں پر بیٹھے ہوئے ٹائپنگ کی جاتی ہے, ساری ریکوائرمنٹ پوری کی جاتی ہیں. پھر اس کے بعد وہ لکھتے ہیں, لیٹر لکھتے ہیں جو جوائنٹ سیکرٹری ہے اس وقت ملک رمضان, جو آئی تھنک ابھی پیٹرولیم میں ہے, کہ آپ یہ نوٹیفیکیشن جو ہے نا یہ ہمیں آیا ہے اور یہ آپ جو ہے نا اس کو آگے پروسیڈ کریں. پھر وہ کس کو کرتے ہیں, وہ ڈی جی رینجر کو کرتے ہیں. ڈی جی رینجر کو جب وہ کرتے ہیں وہ سارا پروسیس مکمل کر کے اور فوراً ہی وہ ایک نوٹیفیکیشن جو ساری کارروائی کے بعد کیا جاتا ہے اسے لے کر وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر پیش ہو جاتے ہیں کہ یہ رینجرز ہم نے پہلے سے طلب کی ہوئی تھیں, سیکیورٹی کے خدشات تھے اور سیکیورٹی کے خدشات کی بنیاد کے اوپر یہ وہاں پر ہم لائے گئے. تو میں آپ کو واضح کہنا چاہتا ہوں, اس سے پہلے زمان پارک میں 14 مارچ حملہ ہوا, وہاں پر بھی رینجرز تھیں. کدھر ہے نوٹیفیکیشن, وہ بھی نکالیں. پھر وہ بھی بیک ڈیٹوں کا. عمران خان کے اوپر 18 مارچ جوڈیشل کمپلیکس حملہ ہوا, کہاں سے آ گئی رینجر, وہ کہاں سے وکیلوں کے لباس کے اندر نامعلوم لوگ تھے. میں گیا تھا سیکنڈ بلڈنگ کے اوپر اور میں نے جا کر خان صاحب کو بتایا تھا کہ وہاں وکلاء کی وردیوں کے اندر کچھ لوگ ہیں, ہم نہیں پہچان رہے کہ وہ وکیل آئی ایل ایف کے ہیں, پی ٹی آئی کے ہیں, یا ہم نے کبھی اسلام آباد میں دیکھا ہو. تو ہم نے بتایا کہ وہاں پر رینجر بھی ہے اور یہ بھی, وہ بھی لائن نوٹیفیکیشن کہ وہ رینجر کا نوٹیفیکیشن کدھر ہے, وہ کس نے ان کو تعینات کیا تھا, کیوں وہ وہاں پر سینکڑوں کی تعداد میں موجود تھے, کیا ارادہ تھا آپ کا, جو آپ اوپر سے ناکے آپ نے الگ لگائے ہوئے تھے اور ساتھ والی بلڈنگ کے اوپر ناکے الگ لگا ہوا تھا, ٹارگٹ کرنے کا ارادہ تھا آپ کا, کیا پلان تھا. ہم بالکل کہیں گے کہ اس وقت بھی یہ ایک سازش رچائی گئی تھی, ایک پلان رچایا گیا تھا. جیسے آپ نے دیکھا کہ وزیر آباد حملہ ہوا, اسی وجہ سے خان صاحب واپس گئے اور وہ بھی کورٹ کی پرمیشن سے واپس گئے, بھاگے نہیں. جو آج یہ باتیں کرتے ہیں کہ حاضری گیٹ پر کسی کی لگائی گئی ہے تو بتائیں, بغیر تو تم نے حملے کا وہاں پر پروگرام بنایا تھا. تم لوگ چاہتے تھے کہ عمران خان کے اوپر قاتلانہ حملہ کر کے اور اسے ہٹایا جائے, لیکن اللہ تعالیٰ جو ذات ہے وہ بڑی ہوتی ہے, وہ کسی کو زندگی دے, موت دے, عزت دے, ذلت دے. اس نے وزیر آباد بچایا اور پوری دنیا میں آج اس کی عزت ہے اور آپ آج ذلیل ہو چکے ہیں. آج آپ اپنے وارڈ ہار چکے ہیں. آج پتن کی اگر رپورٹ آتی ہے جو قوم کی آخری امید تھا وہ اپنا حلقہ ہار گیا ہے. 102% ٹرن آؤٹ کسی جگہ پر آپ نے دکھا ہے. یہ کیسی منطق ہے کہ ایک جگہ کے اوپر ہی صوبائی حلقے میں 41 ٹرن آؤٹ ہوتا ہے اور 102 نواز شریف کا ہوتا ہے. جو قوم کی آخری امید
کو بایو بل ملی تھی جس کے لیے بایو میٹرک اسلام آباد ہائی کورٹ کے اوپر پہنچی تھی، وہ آخری امید گندی ہو کے ہاری اور پھر فارم 47 کے مطابق آپ کو بنانا پڑا مولا علی علیہ السلام نے کہ کفر کا نظام چل سکتا ہے۔ عمران خان صاحب بھی یہ ہمیشہ کہتے ہیں، لیکن ظلم کا نظام نہیں چل سکتا۔ یہ جو مرضی ہے آپ کر لیں، یہ وقت جو ہے تاریخ لکھ رہی ہے اور یہ قوم آپ کو کبھی نہیں بھولے گی۔